توڑتے ہیں. اکثر منہ میں کیا ہے جی؟ یہ کیا ہے؟ امرود ہے جی. ماشاء اللہ کتنے بڑے بڑے آم ہیں. چھوٹا سا درخت ہے, نیچے کھڑے ہو کے توڑے جا سکتے ہیں. اس پہ پھل بہت آیا تھا لیکن کچھ گر گیا نامعلوم وجہ سے, کچھ آندھیوں کی وجہ سے. یہ لو بچے, یہ دیکھ لکھا بازی ہو توڑ لو. ہاں ویری گڈ, وہ بھی توڑ لو. یہ دیکھیں یہ ہمارے گھر میں سوئمنگ پول کے کنارے اور دیوار کے ساتھ پیچھے پرندوں کا گھر ہے. اور یہ ہمارا دوست یہ حاجی صاحب, یہ بھی آ گئے ہیں, آم کھانے آئے ہیں, یہ ہم سے ملنے آئے ہیں. یہ دیکھ یہ دیکھیں چھوٹا سا پیڑ ہے. چلو جی ایک تو بھر گئی. یہ جناب حاجی صاحب, حاجی صاحب ان کو ہم کہتے ہیں حاجی لک لک. یہ بلوچستان میں ایک خاص موسم میں یہ جا رہے ہوتے ہیں مغرب کی طرف, تو وہ کہتے ہیں کہ یہ حج کرنے جا رہے ہیں, تو ان کو کہتے ہیں حاجی لک لک. پیٹی رکھنا.